And we signed up Jada, the Women Visitor Commission President, our Michigan program, special education program, our دی با دی آخ شان ماشومان نیدی جدی مولا کور که کینو یو بس دی ناس دی و دی اس نشو کوری دی هر سکوری شی یو عام نورمن ماشوم بشا دی پل تعلیم هم حاصل ہو لیشی دی کی دی اکی دی دا دی کی دی میں خالد تحسین پیش کروں گا ان تمام اساتذہ کرام کو ان افسران کو اور ان بچوں کو جنہوں نے ان تک محنت کے بعد یہ آج کا ایونٹ ہمارے سامنے پیش کیا سب کے ساتھ تربیت دی جاتی ہے اور ہم ان کو معاشرے کے مفید شہری بنا رہے ہیں اور ان کی آپ نے خود دیکھ لیا اور لوگوں نے بھی دیکھ لیا کہ یہ آپ کو کیا ڈس ایبل لگے کیا یہ مطلب یہ اسپیشل بچے ہیں اور آپ کو آپ نے اس میں کوئی کمی کسی نے بھی محسوس نہیں کی ہوگی یہی ہمارا جو ہے ٹریننگ کا طریقہ ہے یہی ان اساتذہ کی محنت ہے یہاں ان اسٹاف کی جو ہے محنت ہے جو وہ کوشش کر رہے ہیں تو انشاءاللہ جو ہے نا ہمارا معاشرے میں یہی جو بچے جائیں گے یہی جو افراد جائیں گے یہ بہترین شہری ہوں گے مفید شہری ہوں گے جی آپ لوگوں نے دیکھ لیا آج کا پروگرام جو سربراہی کر رہا تھا سید علی بخش صاحب جو اسپیشل ایجوکیشن انچارج ہے حقیقت قابل دید ہے میں تو اپنی طرف سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں کئی لوگ یہی بات بہت زیادہ کرتے تھے کہ یہ لوگ جو ہے یہ بچے جو ہے ڈس ایبل لیکن حقیقت ہے آج اس نے اسٹیج پر شو کیا اپنے آپ کو کہ ہم ڈس ایبل نہیں ہیں اس ویڈیو کو اس بچوں کو ضرور دیکھیں اس پروگرام کو تاکہ آپ لوگ آپ اس سے سبق لیں آپ لوگ اور اس بچوں کو بھی نظر انداز مت کریں شاباشی کے لائق ہے خراج تحسین کے لائق ہے اور اگر آپ کے بچے اسے گرو میں ہیں اور اس تعلیم سے محروم ہیں تو پلیز لازم اس کا حق ہونا چاہیے اس بچوں کو اور اسی اوکیشنل سینٹروں میں یا اسکولوں میں اس کو داخل کروا کر تاکہ کل مستقبل کا ایک صرف سالات بن جائے میں اپنے کیمرہ مین فواد کے ساتھ جیون نیوز مردان